بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول فكان الله بما يعملون محيطا ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم. اور جو لوگ اپنی ذات سے خیانت کرتے ہیں آپ ان کی طرف سے ان کا دفاع نہ کریں. یہ خطاب رسول اللہ سے ہے. رسول اللہ کبھی بھی خیانت کار کا دفاع نہیں کرتے, لیکن یہ اوورال حکم ہے کہ خیانت کرنے والوں کا دفاع نہیں کرو. پہلے فیصلہ ہو جانے دو, جس پر ظلم ہوا ہے اس کو انصاف مل جانے دو, بعد میں پھر دیکھا جائے. یہ توبہ کرتے ہیں, استغفار کرتے ہیں. لیکن خیانت کا عین جب کیس لڑا جا رہا ہے, جب باتیں ہو رہی ہیں, وہاں پر آپ خیانت کاروں کی سپورٹ شروع کر دیں اس وجہ سے کہ وہ آپ کے قبیلے کے ہیں, آپ کے رشتہ دار ہیں, یا آپ کو انہوں نے وکالت کی فیس پے کی ہوئی ہے, آپ خائنین کے ساتھ ان کی حمایت شروع کر دیں. ولا تجادل, آپ جدال کہتے ہیں بحث مباحثہ, دلیلیں دینا, بحث کرنا. اور جو لوگ اپنے آپ سے خیانت کرتے ہیں آپ ان کی طرف سے ان کا دفاع نہ کریں. کیوں؟ ان اللہ لا يحب من كان خوانا اثیما, اس لیے کہ یقیناً اللہ پسند نہیں کرتا جو خیانت کار اور گناہگار. خوان خیانت سے, بہت زیادہ خیانت کرنے والے, اثیم یعنی گناہوں میں غرق, ان کو خدا پسند نہیں کرتا. آپ ان کا دفاع نہ کریں. یستخفون من الناس, لوگوں سے چھپاتے ہیں. ولا یستخفون من اللہ, اور اللہ سے نہیں چھپا سکتے. وہ میں نے پس منظر آپ کو بتا دیا. انہوں نے جو چور تھا اس کے بارے میں قسمی ہو گئی کہ یہ بری ہے, اور وہ جو خطیب تھا اس نے بھی اپنے خطابت سے ثابت کر دیا کہ یہ تو پتہ نہیں اس نے کیا کیا باتیں کی ہوں گی, یہ تو یہاں نہیں تھا تو فلان تھا تو ادھر گیا ہوا تھا ادھر, اور بیچارے بے گناہ مسلمان پر بہتان لگا دیا. یہ آیات پھر اس کو واضح کرنے کے لیے اتری. لوگوں سے چھپاتے ہیں مگر اللہ سے نہیں چھپا سکتے. وَهُوَ مَعَهُمْ, اور اللہ تو ان کے ساتھ ہوتا ہے. اِذْ يُبَيِّتُونَ مَا لَا يَرْضَى مِنَ الْقَوْلِ, اللہ تو اس وقت بھی ان کے ساتھ ہوتا ہے جب یہ لوگ رات کو اللہ کی ناپسندیدگی والی باتوں پر مشورے کر رہے ہوتے ہیں. جب رات کو وہ باتیں کرتے ہیں جو خدا کو ناپسند ہیں, یعنی گویا کہ انہوں نے پلاننگ کی تھی رات کو, اتنے بندے قسم اٹھائیں گے اور یہ جو ہمارا خطیب صاحب ہے یہ ایسی زبردست دفاع میں تقریر کرے گا اور دلائل پیش کرے گا اور جو ہے اس پہ الزام لگا دیں گے دوسرے. اور رسول اللہ نے اسی ظاہر کے مطابق فیصلہ کر دیا. جس کے خلاف فیصلہ ہوا وہ بہت اس کو دکھ ہوا, لیکن بولا نہیں, مومن تھا, بولا نہیں. اور جس پر الزام لگا تھا, جس کی چوری ہوئی تھی, اس کو بھی پتا تھا کہ یہ چور نہیں ہے, تو چلا گیا. یہ آیات نازل ہوئیں اور اللہ تبارک و تعالی نے پردہ جو تھا وہ چاک کر دیا ان کا جو یہ کام کر رہے تھے. وَكَانَ اللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطًا, اور اللہ ان کی تمام حرکات پر احاطہ کیے ہوئے. محیط یعنی گھیرے ہوئے, کوئی حرکت اس کے دائرہ قدرت اور دائرہ علم سے باہر نہیں آئی. ہا انتم ہا اولا اجادلتم عنہم فی الحیات الدنیا فمن یجادل اللہ عنہم یوم القیامہ ام من یکون علیہم وکیلا. آگاہ ہو جاؤ, دیکھو تم نے دنیاوی زندگی میں تو ان کا دفاع کیا. اب یہاں سے پتہ چلتا ہے بات کن کی طرف ڈائریکٹڈ ہے, کن کی سے بات ہو رہی ہے, جنہوں نے دفاع کیا تھا خائن انسان کا. ان سے کہا جا رہا ہے کہ دیکھ لو تم نے اس دنیاوی زندگی میں تو ان کا دفاع کیا, جدال کیا, بحث کی ان کو بچانے کے لیے,
قیامت کے دن اللہ کے سامنے کون بحث کرے گا ان کے بارے میں، خیانت کاروں کے بارے میں؟ وکلا ہوشیار، لائرز ہوشیار، کہ تم نے دیکھ لو تم نے آج تو مجرم کو بچانے کے لیے بحث کی جج کے سامنے اور تم نے بچا بھی دیا، قیامت کے دن کون اللہ کے سامنے بحث کرے گا اور کون حقائق کو تبدیل کر کے مجرموں کو بچا لے گا؟ کوئی نہیں بچا سکتا. اب میں یکون علیہم وکیلا، لفظ بھی اتنا پیارا آ گیا، کون قیامت کے دن ان کا وکیل بنے گا؟ کون ان کا ایڈوکیٹ بنے گا، ان کا لائر بنے گا قیامت کے دن ان کا دفاع کرنے کے لیے؟ وکیل کون ہوتا ہے؟ جس کو آپ کہتے ہیں کہ آپ نے میری وکالت کر دی، اب آپ کے سپرد ہے میرا کیس. اب میں نے کل بتایا تھا اسی سے توکل ہے، اللہ پہ توکل کرنا، یعنی اپنے حصے کا کام کر کے اب چونکہ بس آگے اسی کا چلتا ہے، ٹھیک ہے نا، بڑی عدالت میں اسی کا بس چلتا ہے. آپ کہتے ہیں کہ مثلا اختیار اس کے پاس ہے، اب آپ میرے وکیل ہیں، آپ پر توکل ہے. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، قرآن نے کئی بار فرمایا، اور بس اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے مومنین کو. اب یہاں پہ معیار قرآن کے سنتے جائیں، یونیورسل اور بالکل بلا تکلف، کلیئر، بغیر کسی نمک مرچ کے، بغیر کسی کٹنگ کے، صاف صاف اللہ کے معیار. توجہ فرمائیں، وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا، اور جس نے بھی برائی کی، اَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ، اپنے نفس پر ظلم کیا. یہاں اگر یہ دو چیزیں آ رہی ہیں، اس کا مطلب کیا ہے؟ پہلی سے مراد کسی دوسرے پر ظلم ہے، دوسرے سے مراد اپنے اوپر ظلم ہے، اگرچہ دوسرے پر ظلم بھی اپنے اوپر ظلم ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا بدلہ لینا، حقوق العباد بھی حقوق اللہ بھی. اور جو کوئی برائی کا ارتکاب کرے یا اپنے نفس پر ظلم کرے، تم میں یستغفر اللہ، امید کا دروازہ کھول دو. تم سے غلطی ہو گئی ہے، جس نے بھی برائی کی، ظلم کیا اپنے نفس پر، پھر اس کے بعد اللہ سے استغفار کر لی، یجد اللہ غفور الرحیم، وہ اللہ کو غفور اور رحیم پائے گا، کثرت سے مغفرت کرنے والا اور رحیم، مستحق پر خصوصی رحمتیں کرنے والا. اللہ العلی